السلام علیکم۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کے روبرو ہوں۔ غالب کے ایک شعر کی تشریح، یہ پارٹ 3 ہے۔ پارٹ 1 اور پارٹ 2 کو آپ نے بہت پسند کیا، آپ سبھی کا بہت بہت شکریہ۔ تو میں یہ ویڈیو آپ کے سامنے لے کر آیا ہوں۔ منہ نہ کھلنے پر ہے وہ عالم کے دیکھا ہی نہیں، زلف سے بڑھ کر نقاب اس شوخ کے منہ پر کھلا۔ غالب کے بارے میں کیا کہنا ہے کہ غالب کو جس دور میں پڑھتے ہیں ہمیں لگتا ہے کہ ان کا شعر اسی دور کے لیے ہے۔ غالب یوں ہی غالب نہیں ہے۔ جناب افتخار راغب صاحب نے اس شعر کی تشریح کچھ اس طرح کی ہے کہ ہم سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ غالب کے شعر میں ایک ایک لفظ بھی ایسا نہیں ہے جو غیر ضروری ہو۔ ہر لفظ کے اندر کوئی نہ کوئی معنی پوشیدہ ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اس شعر کے اندر کون کون سے معنی پوشیدہ ہیں، اس شعر کی تشریح کیا ہے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ منہ نہ کھلنے پر ہے وہ عالم کے دیکھا ہی نہیں، زلف سے بڑھ کر نقاب اس شوخ کے منہ پر کھلا۔ اس شعر کی تشریح میں نے تقریباً درجن بھر شرحوں میں دیکھی ہے۔ سب نے منہ نہ کھلنا سے مراد چہرے کا نقاب میں چھپا ہونا لیا ہے۔ چنانچہ نوائے سروش میں غلام رسول مہر رقم تراز ہے، محبوب کا چہرہ نہ کھلنے پر بھی حسن و دل فریبی کا وہ عالم ہے کہ آج تک کبھی دیکھنے ہی میں نہیں آیا۔ پہلے زلفیں اس کے چہرے پر پڑی رہتی تھیں اور نہایت دلاویز معلوم ہوتی تھیں۔ اب اس نے نقاب اوڑھ لی ہے اور نقاب نے زلفوں سے بھی بڑھ کر اس کے چہرے پر زیبائی اور خوشنمائی پیدا کر دی ہے۔ گویا نقاب کا حسن زلف سے بازی لے گیا ہے۔ لیکن جب بھی یہ شعر میری نظر سے گزرتا ہے تو اس کا ایک الگ ہی مفہوم میرے ذہن میں ابھرتا ہے جو میں اب تک کسی شرح میں نہیں دیکھا۔ یہ بات افتخار راغب صاحب کہہ رہے ہیں۔ آگے وہ لکھتے ہیں، منہ کھلنا معروف محاورہ ہے جس کے معنی فراخ دہن ہونا، بس زبان ہونا، بیان کرنے یا کہنے پر آمادہ ہونا یا زبان کھلنا وغیرہ تقریباً ہر لغت میں مل جائیں گے۔ فرہنگ آصفیہ میں داغ کا ایک شعر بھی نقل ہے، وہاں گالیوں پہ منہ ہے ہمیشہ کھلا ہوا، یا مہر خاموشی میرے لب پر لگی ہوئی۔ اب منہ کھلنا کے ان معنوں کو ذہن میں رکھ کر اس کی نفی یعنی منہ نہ کھلنا کے معنی پر غور کیا جائے تو اس کے معنی ہوں گے کم گو ہونا یا کچھ نہ کچھ کہہ پانا، یعنی مکمل خاموشی اختیار کر لینا، یعنی شرم و حیا کے عالم میں منہ کا جامد و ساکت رہ جانا، منہ سے کچھ نہ نکل پانا۔ منہ پر کھلا سے پورا چہرہ مراد نہ لے کر صرف منہ لیا جائے تو شعر سے جو مفہوم نکلتا ہے اس میں سے حقیقی نقاب غائب ہو جاتا ہے۔ زلف سے بڑھ کر نقاب کہنے سے بھی یہ ظاہر ہوتا ہے کہ کوئی شے ہے جو منہ پر زلف سے بھی بڑھ کر نقاب یعنی پردہ یا رکاوٹ بن گئی ہے، اور وہ شے ہے خاموشی۔ غالب کی جدت ترازی اور شوخ مزاجی کبھی کبھی زلف کے نقاب پر حقیقی نقاب کے حسن کو ترجیح نہیں دے سکتی، یقیناً کوئی اور شے یعنی خاموشی ہوگی۔ اس طرح شعر کا مفہوم یہ بنتا ہے کہ شوخی و شرارتی محبوب کی شوخی، دوسرے مصرے میں شوخ کا لفظ اس کا اشارہ دے رہا ہے، تو خوب ہوتی ہی ہے، لیکن خاموشی کا عالم اتنا خوبصورت ہے کہ پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ محبوب کے چہرے پر جس طرح زلف کا نقاب زیب دیتا ہے، کہیں اس سے بھی زیادہ خاموشی کا نقاب اس کے منہ پر کھل رہا ہے یعنی زیب دے رہا ہے۔ گویا جو نقاب خاموشی کی صورت میں منہ پر ظاہر ہوا ہے وہ زلف کے نقاب سے بھی بڑھ گیا ہے۔ شعر میں منہ نہ کھلنا اور منہ پر کھلا کا التزام بھی بہت خوب ہے۔